मस्तुल निसा के ऊपर जिनका फतवा है ना कि हाथ लगाने से टूट जाता है वुजू, तो उसकी दलील बुखारी में बैठी है कि नबी उस हदीस में हाथ से पकड़ के अम्मा आयशा का पैर पीछे करते थे फिर सजदा करते थे। तेरे नबी के पास तो इतनी जगह नहीं थी कि जहां वो खुल के टांगे फैला के सो। तेरे नबी ने इस दुनिया को समझा ही कुछ, कहीं ये सब जुमले कस देंगे तो घबराई गुस्से में ना। तो दुनिया में अल्लाह के दीन का एम्बेसडर है, पता चले तेरी कीमत नहीं है कोई, थक जाए वो तुझे खरीदते खरीदते और उन्हें पता चले कि तुझे पैसों से नहीं खरीदा जा सकता, तेरी कीमत खून है, खून। ये दुनिया से आलिम भी अगर जोड़ेगा ना गुमराह हो जाएगा। बड़ा जी नारा लाया जा रहा है मॉडर्न एजुकेशन, मॉडर्न इस्लामिक दावा। एक आलिम दीन को नहीं पता खैर क्या है मुसलमानों की। योर मॉडर्न एजुकेशन इज गोइंग टू टेल अस व्हाट इज द खैर फॉर ईमान। अगर तेरी असल मजबूत नहीं है ना तो बच्चे ये दुनिया की रंग और शशोपन में ना तेरी बेस हिला देंगे। इसलिए अगर जिद्दत में काम करना है तो याद रखना, इनके ऐवानों में जाते हुए अपनी असल मत भूलना कि तेरा नबी एक ऐसे घर में रहता था जिसमें पैर सीधा करने की जगह नहीं। ये दुनिया से आलिम भी अगर जुड़ेगा ना गुमराह हो जाएगा। गहरी बात है। ये दुनिया इतनी मफ्तून, मखमूर, मसहूर है ना, ये मगमूर है इतनी, मगरूर है इतनी कि अहले इल्म का सिपाही भी अगर इससे जुड़ेगा ना कहीं इसको डेंट लग जाएगी। बड़ा जी नारा लाया जा रहा है मॉडर्न एजुकेशन, मॉडर्न इस्लामिक दावा। जदीद तर्ज से उत्ते दीन दा कम होना की मतलब जदीद तर्ज। What do you mean by जदीद? ما معنى هذا शेख? जदीद, ما هذا जदीद? केड़ा जदीद? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा, हम समंदर पे जाते हैं, वुजू करना होता है, हम समंदर के पानी से वुजू कर सकते हैं? एक सवाल पूछा। बुलुगुल मराम की पहली हदीस में पिंड का बैठा हुआ एक आलिम दीन, अलवी साहब जैसा शेख अगर बैठा हो, या पिंड का एक बैठा हुआ आलिम दीन बुलुगुल मराम हाफिज इब्न हजर की पढ़ा रहा होगा ना, तो वो पेंडू उस्ताद उस दिन बताएगा उस बड़े जिद्दत वाले आदमी को, जवाब पूछा पानी पाक है या नहीं, पानी में इस्तेमाल, आपने कहा पानी पाक है इस्तेमाल कर लें, आगे आपने इजाफती एक जवाब दे दिया। और याद रखना समंदर का मुर्दार भी खा सकते हो। जो पढ़ाने वाला पिंड का उस्ताद सवाल जो नहीं किया हुआ उसका फहम भी दे सकता है, तो उसे कह रहा है उसे जिद्दत को हैंडल नहीं करना आता होगा। जिस दीन का नबी, जिन असातिज़ा को यह पता है कि बच्चे को यह सिखाना है कि जब तुझसे साइल सवाल करे तो नबी ने दो जवाब दिए थे, वो जो नहीं उसने किया और उसे पेश आ सकता है उसका भी जवाब दे। इन्नू दावत तबलीग नहीं करनी आती है, इसको नहीं आता होगा लोगों से बात कैसे करनी है। अजीब बात है। हमें नहीं पता खैर शर के मुआवजे कैसे करने हैं। खैर के बीच में दो, वो कहते हैं ना इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह, लैसल आकिल, वो अक्लमंद ही नहीं है। अल्लज़ी यअलमुल खैर मिन अश-शर, ये थोड़ी आकिल है जो खैर शर का फर्क कर सकता है, ये भी है, बात उनकी कुछ और। वलाकिन्नल आकिल अल्लज़ी यअलमुल खैर मिनल खैरैन व शर्र मिन अश-शर्रैन, जो दो शर में से छोटी शर और दो खैर में से बड़ी खैर का फतवा दे सकता, वो इल्म वाला है। इन्होंने नहीं पता होएगा, हमें नहीं पता, इनको नहीं पता कि खैर कैसे बता, खैर नहीं पता। एक आलिम दीन को नहीं पता खैर क्या है मुसलमानों की, ये बताएंगे कि खैर क्या होती है। योर मॉडर्न एजुकेशन इज गोइंग टू टेल अस व्हाट इज द खैर फॉर ईमान, हाउ टू डिफरेंशिएट बिटवीन द फिजियोलॉजिकल एंड स्पिरिचुअल वर्ल्ड। हिस्सी मानवी के बीच में फर्क क्या करना है,
روحانی, اجتماعی, انفرادی, سماجی, سیاسی, پولیٹیکل ریفارمز کے یہ بتائیں گے اس بینچ کو جو ایک انسان کو زمین سے قبر سے نکال کے کھڑا کر دیتا ہے. وہ ایک معاشرے کی اصلاح نہیں جانتا ہوگا, اسے نہیں پتا ہوگا بات کیسے کرنی ہے, اسے نہیں پتا ہوگا فتویٰ کیسے دینا ہے, اسے نہیں پتا خاموشی کہاں اختیار کرنی ہے, اس کو نہیں پتا استطاعت کیسے دیکھتے ہیں, ترجیحات کے اصول کیا ہے, فقہ الاولیت کیا ہے, فقہ الاولویت کیا ہے, کہ پرائرٹائزیشن کیا ہے. کام کرو بچوں, جدت میں جا کے کام کرنا ہے کرو, اور اگر نہیں آتا ہم سکھائیں گے. مسئلہ یہ ہے پتر, اگر تیری اصل مضبوط نہیں ہے اور عقیدہ راسخ نہیں ہے تو بچے یہ دنیا کی رنگ و شش و پنج جو ہے نا یہ تیری بے سے لا دیں گے آگے سے. اس لیے اگر جدت میں کام کرنا ہے, میڈیمز اور وسائل بدل کے بات کرنی ہے, لغت بدل کے بات کرنی ہے. یو وانٹ ٹو گیو دعویٰ ان انگلش, آپ نے انگریزی بات کرنی ہے ان سے, آپ نے ان کی زبان میں لوگوں سے بات کرنی ہے, تو یاد رکھنا ان کے ایوانوں میں جاتے ہوئے اپنی اصل مت بھولنا کہ تیرا نبی ایک ایسے گھر میں رہتا تھا جس میں پیر سیدھا کرنے کی بھی جگہ نہیں تھی. جو مست النساء کے اوپر جن کا فتویٰ ہے نا کہ ہاتھ لگانے سے ٹوٹ جاتا ہے وضو, اس کی دلیل بخاری میں بیٹھی ہے کہ نبی اس حدیث میں ہاتھ سے پکڑ کے اما عائشہ کا پیر پیچھے کرتے تھے پھر سجدہ کرتے تھے. تیرے نبی کے پاس تو اتنی جگہ نہیں تھی, اتنا بڑا ڈیرا نہیں تھا تیرے نبی کا کہ جہاں وہ کھل کے ٹانگیں پھیلا کے سو سکتا. اپنی اصل کو یاد رکھیے پتر, مسلمانوں کی اصل بہت سادہ ہے. اگرچہ انہوں نے خیبر کے بعد میرا نبی دنیا کا امیر ترین شخص تھا, سب دے دیا تیرے نبی نے اس دنیا کو سمجھا ہی کچھ نہیں. جا کے تو نے سیاسی حلقوں میں بات کرنی ہے, سماجی کارکنوں کی طرح کام کرنا ہے, تو نے آج نئے ادارے انسٹیٹیوٹس بنانے ہیں, تو نے معہد بنانے ہیں, تو نے بنا جا کے بڑے بڑے کام. اپنی اصل یاد رکھی, اور وہ اصل پاکستان کے پنڈوں کے اندر ہے. وہ دین پنڈوں دیہاتوں سے لینا چاہیے تجھے. ہر سال دورے ہونے چاہیے علماء کے لیے کہ وہ اپنی اصل پہ رجوع الی الاصل ہونا چاہیے. انہیں اپنے اساتذہ سے تمسک رکھنا چاہیے تاکہ جب وہ کسی سیاسی شخصیت سے ملے, کسی چودھری سے ملے, کسی بڈیرے سے ملے, کسی زمیندار سے ملے, تو اس کے پیر ہلکے نہیں ہونے چاہیے. اور ہمارے استاد کہتے تھے کدی کسی دے بلان دے اتنے نہ جائیں, مولانا عتیق اللہ سلفی کہنے علم والیاں دے کول لوکاں نوں آنا چاہیے, تو اٹھ کے نہ جائیں کدی, علم نو ذلیل نہ کرائیں کدی. تو نے کبھی مروب نہیں ہونا, مغلوب نہ ہوئی اپنے علم کے ساتھ, چاہے آگے جتنا بڑا توپ خان کیوں نہ کھڑا ہو, 5 کروڑ کی اس نے گھڑی کیوں نہ پہنی ہو, مغلوب نہ ہوئی کبھی پتر. یاد رکھی احمد بن حنبل کو جیلوں میں فرشتے ملنے آتے تھے, 3 حاکموں نے درے مارے ہیں اور 99 بار کے میرے خیال سے روایت صحیح ہے, کتنی بار فرشتے ملنے آتے. یہ آسمانی مخلوق تیرے سے ملنے نہیں آئے گی, یہ دنیا داری کے ساتھ, یہ روحانیت ہے ان جگہوں کی. اور اگر آگے جانا ہے عقیدہ مضبوط رکھی, مطالعہ مضبوط رکھی, اور آخری مروب نہ ہوئی کبھی. لیکن میں تجھے پھر بھی کہہ رہا ہوں نفاق آ ہی جاتا ہے بچے, جو سادگی مدرسے کی, لیکن اگر گھر سے باہر نہیں نکلے گا دین نہیں پھیل سکے گا. یہ تجھ سے مذاق کریں گے, انہیں تمیز نہیں ہے مذاق کرنے کی. یہ تیری خدمت بھی صحیح انجام میں نہیں دے سکتے, ان کو پتہ ہی نہیں ہے ایک عالم سے بات کیسے کریں. ان کو ہمارا طرز نہیں پتا, ان کو نہیں پتا ہمارے ہاں مشائخ کے ساتھ کیسے چلتے. صبر رکھیے, کہیں یہ سخت جملے کس دیں گے تجھ میں, کہیں یہ تجھ سے بڑی بازاری بات کر دیں گے. گھبرائیں, غصے میں نہ. تو دنیا میں اللہ کا
اللہ کے دین کا ایمبیسڈر ہے، تو نے اپنا کام کرنا ہے، اور قبیلے کے قبیلے تو نے ابو موسیٰ شری کی طرح لے کے آنے ہیں، تو نے اس امت کی وحدت کو پھر کھڑا کرنا ہے، پتہ چلے تیری قیمت نہیں ہے کوئی، تھک جائیں وہ تجھے خریدتے خریدتے، اور انہیں پتہ چلے کہ تجھے پیسوں سے نہیں خریدا جا سکتا، تیری قیمت خون ہے، خون، یہ علم ہے، یہ درائی ہے جو تو نے یہاں لگائی ہے، قدر کریں اس کی، میدان ماری جا کے